جب تک دوسروں کا دل آپ کی وجہ سے بے سکون رہے گا آپ کو کبھی سکون نہیں مل سکتا۔ میرا قصور یہی تھا کہ میں نے ہر کسی کو خود سے زیادہ ضروری سمجھا۔ وقت تو گزر ہی جاتا ہے، یاد رہ جاتا ہے، تو اچھے اور برے وقت میں اپنوں کا رویہ۔ نفرتوں کے بازار میں جینے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ لوگ رلانا نہیں چھوڑتے، ہم ہنسنا نہیں چھوڑتے۔ کسی کو پانے کے لیے ہماری ساری خوبیاں بھی کم پڑ جاتی ہیں، اور کھونے کے لیے ایک غلط فہمی ہی کافی ہوتی ہے۔ دل سے بڑی کوئی قبر نہیں، روزانہ کوئی نہ کوئی احساس دفن ہو جاتا ہے۔ کون کہتا ہے مٹ جاتی ہے دوری سے محبت، ملنے والے تو خیالوں میں بھی ملا کرتے ہیں۔ عمر سے زیادہ حالات انسان کو جلدی بوڑھا کر دیتے ہیں۔ انسان کو کام اور محنت سے اتنی تھکاوٹ نہیں ہوتی جتنا لوگوں کے رویے تھکا دیتے ہیں۔ انسان زندگی میں بہت کچھ سیکھ سکتا ہے، لیکن جب تک دوسروں سے پیار کرنا، دوسروں کو معاف کرنا اور دوسروں کی عزت کرنا نہیں سیکھتا، وہ کچھ نہیں سیکھ سکتا۔ بہت سے راستوں پر انسان اپنوں کے ساتھ چلنا شروع کرتا ہے، لیکن تھوڑی دور جا کر احساس ہوتا ہے باقی کا سفر اکیلے ہی طے کرنا ہوگا۔ کچھ لوگ اپنا وقت اچھا کرنے کی خاطر دوسروں کی زندگیاں برباد کر دیتے ہیں۔ رشتہ وہی کامیاب رہتا ہے جو دل سے جڑا ہو، ضرورت سے نہیں۔ کون کس کے ساتھ کتنا مخلص ہے، وقت سب کی اوقات بتا دیتا ہے۔ یہ بڑے دکھ کی بات ہے کہ اب ہمارا ایک دوسرے کے دکھ سے کوئی واسطہ نہیں رہا۔